السلام عليكم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا سيدي يا حبيب الله. ناظرين یہ مسجد قبلتین ہے، ابھی ہم آئے مسجد قبلتین، ابھی ہم بھی انشاءاللہ نوافل ادا کریں گے. مسجد قبلتین کا مطلب یہ ہے کہ دو قبلوں والی مسجد. یہاں سے اللہ پاک نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے حضور علیہ السلام کو وہی بھیجی تھی کہ آپ جہاں چاہتے ہیں وہاں قبلے کا رخ کر لیں، آپ کا قبلہ وہاں ہوگا. کیونکہ یہ حضور علیہ السلام کی خواہش تھی کہ جو قبلہ ہو وہ بیت اللہ شریف کی طرف ہو. تو اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کی یہ دعا قبول فرمائی اور یہاں سے قبلے کا رخ چینج ہوا. ابھی ہم مین انٹرنس میں جا رہے ہیں نماز ادا کرنے کے لیے. انشاءاللہ اللہ سے دعا کہ اللہ ہماری عبادات کو قبول فرمائے. ناظرین جو جائے نماز ہے مرد حضرات کے لیے وہ فرسٹ فلور پہ، گراؤنڈ فلور پہ نہیں ہے. الحمدللہ آج میں دوسری مرتبہ یہاں پہ حاضر ہوا ہوں اور عبادت کرنے کا موقع ملے اللہ پاک کے فضل سے. پہلی مرتبہ رمضان میں آیا تھا اور آج یہ دوسرا موقع اللہ پاک نے دیا ہے الحمدللہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ اس کی چھت کی ماشاءاللہ بناوٹ دیکھیں، کتنی خوبصورت سے خوبصورتی سے بنایا گیا. یہ ہے مسجد قبلتین، دو قبلوں والی مسجد. ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری دانی طرف جو رخ ہے یہ قبلہ اول کا رخ ہے. یہ جو سامنے بنا ہوا ہے یہ قبلہ اول ہے، بیت المقدس کی طرف جو تھا پہلے، اور اس کے بعد جب اس کو چینج کرنے کا حکم آیا تو پھر یہ بیت اللہ شریف کی طرف یہ رخ ہوا. ماشاءاللہ آپ زیارت بھی کریں، عبادت بھی کریں، درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد.